علم میں اتر جائے۔ فرمان نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میری امت پر ایک زمانہ آئے گا، ان کا مقصد پیٹ ہوگا، دولت ان کی عزت ہوگی، عورت ان کا قبلہ ہوگا، پیسہ ان کا دین ہوگا، وہی بدترین لوگ ہوں گے اور ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ اللہ اس شخص کو سرسبز و شاداب رکھے جو میری حدیث کو سن کر دوسروں تک پہنچائے۔